रहे हैं सिटी इंडिया न्यूज चैनल हक की आवाज। पैराडाइज फंक्शन पैलेस, पैराडाइज फंक्शन पैलेस महबूब नगर। सेवा मैक्स महबूब नगर की बिलासूदी खिदमत बेमिसाल। नए दौर में छोटे ताजिरों के लिए सेवा मैक्स एक सहारा। उबैदुल्लाह कोतवाल और इकबाल हुसैन का खिताब। मुल्क में माशी बहरान और बढ़ती हुई बेरोज़गारी से एक आम आदमी की ज़िंदगी को मुश्किलात में मुब्तला कर चुकी है। छोटे ताजिरों को मालियाती ज़रूरत की तकमील काफ़ी मुश्किल हो चुकी है। इन हालात में सेवा म्यूचुअल एडिट कोऑपरेटिव क्रेडिट सोसाइटी सेवा मैक्स महबूब नगर बिला सूदी कर्ज़ की इजराई करते हुए माशरे को सूद की लानत से पाक कर रहा है। इन ख्यालात का इजहार इकबाल हुसैन मैनेजिंग डायरेक्टर SRDC ने सेवा मैक्स जनरल बॉडी के सालाना इजलास से किया, जो बरोज़ हफ्ता बाद नमाज मगरिब बामकाम VV कन्वेंशन हॉल में मुनक़िद था। उन्होंने सेवा मैक्स महबूब नगर के ज़िम्मेदारान को मुबारकबाद पेश की, जिन्होंने इस खिदमत के 9 साल कामयाबी के साथ मुकम्मल कर चुके हैं। महबूब नगर और नारायणपेट ब्रांचेस के जुमला 5354 मेंबर्स, स्टाफ और सोसाइटी के ज़िम्मेदारान के ताउन से ये सफ़र आगे तय हो रहा है। उबैदुल्लाह कोतवाल चेयरमैन अक़लियती मालियाती कॉरपोरेशन तेलंगाना ने कहा कि जमात इस्लामी हिंद की जानिब से ज़िंदगी के तमाम शोबों में मुनज़्ज़म काम के लिए मुख्तलिफ़ तंजीमें और इदारे कायम की हैं। समाज को सूद की लानत से बचाने के लिए सेवा मैक्स एक सहारा है, जो बेमिसाल खिदमत है, जो काबिल सताइश है। तेलंगाना हुकूमत इस किस्म की मुनज़्ज़म कोशिशों को पसंद करती है और जो भी मुमकिन ताउन हो सके हुकूमत तेलंगाना सेवा मैक्स तेलंगाना का ताउन करेगी। शेख शुजाअत अली ज़िला सदर सेवा मैक्स ने कहा कि मालियाती साल 2024-25 में 3116 अफराद को जुमला 22,37,48,120 रुपयों का बिला सूदी कर्ज जारी किया गया है, जो एक बड़ी कामयाबी है। जनाब मुजाहिद सिद्दीकी BMC सदर नारायणपेट और मेंबर अरशद फैसल ने इजहार ख्याल किया। जनाब मुमताज़ CEO सरवत रिसर्च एंड डेवलपमेंट सेंटर हैदराबाद ने मुख्तलिफ़ सरगर्मियों का तारुफ करवाया। जनाब अब्दुल क़य्यूम सदर महबूब नगर ब्रांच ने कार्रवाई चलाई। जनाब अय्यूब ने तेलुगु ज़बान में सूद से पाक समाज के उन्वान पर ख़िताब किया। बेस्ट सेवा मेंबर अवार्ड को बदस्त मेहमान ख़ुसूसी मेंबरान में तकसीम किए गए। प्रोग्राम का आगाज़ अब्दुल अज़ीम की तिलावत कुरान से हुआ। सैयद दौलत ने तेलुगु तर्जुमा किया। इस मौके पर समी नासिर सेक्रेटरी सेवा मैक्स और BMC मेंबरान वदुदुल्ला बेग, ज़हीर सूफ़ी, अनवर पाशा, हुसैन पाशा, हसनुद्दीन पटेल मौजूद थे। सामाइन में मुअज़्ज़िज़ीन शहर और सेवा मैक्स महबूब नगर के मेंबरान की कसीर तादाद और स्टाफ मेंबरान मौजूद थे। परफॉर्मेंस रिपोर्ट को भी आप हजरात ने बहुत इस मौके पर समाअत किया है। रिपोर्ट से ये तासुर निकल कर आता है कि अल्हम्दुलिल्लाह सोसाइटी की मौजूदा जो सूरत हाल है वो इत्मीनान बख्श है। तवज्जो की ज़रूरत है, मेंबरान के इजाफे की, फाइनेंस के इजाफे की और डिपॉजिट्स के इजाफे की यकीनन ज़रूरत है, लेकिन जो मौजूदा सूरत हाल है वो सूरत हाल भी बहुत इत्मीनान बख्श है। तो इस सूरत हाल को यहाँ तक लाने में हमारे तमाम ज़िम्मेदारान का बड़ा रोल रहा है, आप हजरात का बड़ा रोल रहा है। मैं सब लोगों को इस मौके पर मुबारकबाद देता हूँ। ये बात मैं और आप अच्छी तरह जानते हैं कि सेवा की इन तमाम कोशिशों में जो मरकज़ी हैसियत है, जो हमारे काम का सेंट्रल थीम है और मुख्तलिफ मौक़ों पर हम उसका इजहार भी करते हैं, यहाँ भी आप हजरात ने उसका इजहार किया है कि हमारी ये तमाम कोशिशें दरअसल सूद को ख़त्म करने, सूदी निज़ाम को ख़त्म करने और सूद पर मबनी मईशत को ख़त्म करने की कोशिशों का एक हिस्सा है। यकीनन ये कोशिशें बड़ी छोटी हैं और बहुत थोड़े पैमाने पर हो रही हैं, लेकिन हम उम्मीद करते हैं कि जब ये छोटी कोशिशें बड़ी कामयाब अंदाज में चल सकती हैं, तो ये छोटी कोशिशें बड़ी कोशिशों को पैदा करने का ज़रिया बनती हैं। यानी बड़े कामों के लिए ये छोटी कोशिशें हौसला देने का, रास्ता बताने का, डायरेक्शन सेट करने का काम कर दिया है। यानी एक बड़ी उम्मीद आपने दिला दी है कि अगर 9 साल हम एक बिलासूदी सोसाइटी चला सकते हैं और एक बिलासूदी सोसाइटी में महबूब नगर की आप 22 करोड़ की लोनिंग कर सकते हैं, तो आप 220 करोड़ की भी लोनिंग कर सकते हैं, आप 22,000 करोड़ की भी लोनिंग कर सकते हैं।
اگر اس سوسائٹی کے 2000 ممبر بن سکتے ہیں تو 4000 بھی بن سکتے ہیں, 40,000. ایسے تو ہم لوگ پالیٹیشن سے, پولیٹیکل پارٹی سے جڑے ہوئے ہیں, بہت سے میٹنگ میں جاتے ہیں, لیکن آج کی اسی سے جو میٹنگ ہے جنرل باڈی سیوا میک سوسائٹی کا, وہ ایک خاص میٹنگ میں سمجھتا ہوں. آج سماج کو بدلنے کے لیے اس دنیا میں, اس ہندوستان میں بہت سے پولیٹیکل پارٹیز, بہت سے سوسائٹیز, بہت سے ادارے الگ الگ اپنے انداز سے کام کرتے ہیں, لیکن شکر گزار ہے کہ ہم جماعت اسلامی ہند جو بزرگوں نے قائم کر کر اس کا خاص مقصد اور منصوبہ اس ہندوستان میں تبدیلی کے لیے, ایک طرف اسلام پھیلانے کے لیے, ایک طرف یکجہتی کے لیے, ایک طرف ہندوستان کو اکھنڈ رکھنے کے لیے, اور خاص کر ایک انسان کو انسان دینے کی عزت دے کے جو غربت کو دور کرنے کا جو ارادہ منصوبہ رکھ کے جو قائم کیا ہے, ان سب بزرگوں کو یسو میں اللہ سے دعا کرتا ہوں کہ مغفرت ہوں. میں ایک فخر سے کہہ سکتا ہوں کہ لمبے عرصے سے پولیٹیکل فیلڈ میں ہوں, اسٹوڈنٹس کے ٹائم سے لے کے آج تک تقریباً قریب 36-37 سال سے سماج میں کام کرنے کے لیے میں اسٹوڈنٹس سے آگے بڑھا. میں بہت سے جماعتوں میں دیکھا ہوں, بہت سوسائٹیز دیکھا ہوں, بہت سے ادارے دیکھا ہوں, بہت شخصوں سے ملا ہوں, لیکن جو ادارہ ایک جماعت اسلامی ہند جیسو الگ الگ اندازوں سے, الگ الگ ڈائریکٹر سے, ایک اسٹوڈنٹ ونگ, ایک پولیٹیکل ونگ, ساتھ ساتھ ایک سیوا کرنے کے لیے اور ایک ونگ, اور کچھ تبلیغ کرنے کے لیے اور ایک ونگ, الگ الگ ان کی طرح انہوں نے طلباء کو تیار کر جمع کر جیسو اس سماج میں جو بدلاؤ کی جو کوشش کر رہی ہے وہ قابل مبارکباد ہے. آج سیوا بینک ایک آئیڈیل سوسائٹی انہوں نے قائم کر جیسو چھوٹے کاروبار والوں کو فائنانشیل امپاور کرنے کے لیے انہوں نے جو کوشش کی ہے, اللہ سے دعا کرتا ہوں کہ ضرور جو کوشش نیت کامیاب کی. میں میرا پولیٹیکل کیریئر آج سے 33-34 سال پہلے ایک کوآپریٹو سوسائٹی کا پریزیڈنٹ کیسے سلیکٹ ہوا ہوں. میں پی اے سی ایس پریزیڈنٹ پانگل ایک منڈل کوارٹر تھا, جس کے 16 جیسے گاؤں تھے, جس میں 12,000 ممبرس تھے فارمرس کے. فرسٹ میرا الیکشن جیسے پی اے سی ایس پریزیڈنٹ کو سلیکٹ ہوا ہوں. میں پی اے سی ایس پریزیڈنٹ بننے کے بعد میرے کوآپریٹو موومنٹ, کوآپریٹو سوسائٹی کے ایمس اور آبجیکٹس, خاص کر کے 1 فار آل, آل فار 1, ایک آدمی 10 آدمی کے لیے مدد کر سکتا ہے, 10 آدمی ایک آدمی کے لیے مدد کر سکتا ہے. یہ کوآپریٹو کا کانسیپٹ تھا. وہ کانسیپٹ سے ہم لوگوں نے سیاسی زندگی شروع کی. اس کے بعد ڈسٹرکٹ الیکشن لڑے ہم لوگ. جب نے ڈسٹرکٹ الیکشن میں میں مارکیٹ کا چیئرمین بنا ڈسٹرکٹ کا یہاں پر, اسی طرح کوآپریٹو موومنٹ میں لگا رہا ہوں. یہ میری سیاسی زندگی کا پہلا رخ ہے. تو آج میں سب لوگ وہ سب چیز یاد آتے ہیں. ایک سوسائٹی کے ذریعے سماج کو بدلنے کے لیے کیا کیا کر سکتے ہیں, کیا کیا نہیں کر سکتے ہیں. آج اسی کا حصہ ہے آج جو سیوا سوسائٹی جو فارم کر ڈپائٹرس کو جمع کرنا, شیئر ہولڈرس کو جمع کرنا. سب سے ایک الگ یہ ہے کہ ہر کوئی آج جیسے کوئی ادارہ ہو, کوئی انسان ہو, یا بینک ہو, گورنمنٹ ہو, الگ الگ ادارے سے الگ الگ کام کیے, لیکن سیوا بینک والوں نے آج انٹرسٹ فری, 0 انٹرسٹ فری لون دے کر ان کو
صحیح لوگوں کو پہچان کر یہ سو ان کو فائنینشیل امپاور کر کر اس شہر میں غربت کو دور کرنے کی بڑا کام کر رہے ہیں. سیوا سوسائٹی کی 9th اینیول جنرل باڈی میٹنگ میں شرکت کا موقع ملا ہے اور الحمدللہ محبوب نگر کی جو پرفارمنس ہے وہ کافی اچھی رہی ہے. پچھلے سال تقریباً جو ہے اس کا جو گروتھ ہے وہ کافی اطمینان بخش رہا. 22 کروڑ کی جو ہے لوننگ کی گئی. آپ جانتے ہیں کہ سیوا میکس کے قیام کا اصل مقصد بلا سودی معیشت کو قائم کرنا ہے اور الحمدللہ ہماری 3 ریاستوں میں تلنگانہ، آندھرا اور کرناٹکا میں 45 برانچز کام کر رہی ہیں. ہم چھوٹا کاروبار کرنے والے لوگوں کو اس کا ممبر بناتے ہیں اور جو ہے ان سے ڈیلی ڈپازٹس کرواتے ہیں اور چھوٹے چھوٹے قرض جو ہے ان کو دیے جاتے ہیں. تو ہر ماہ ہماری ان تمام برانچز میں تقریباً 5000 ایسے چھوٹے قرض جاری کیے جاتے ہیں. پچھلے سال کے اختتام تک 351 کروڑ کی فائنانسنگ ہماری ان برانچز میں کی گئی تھی اور ہمارا 2030 کا یہ خواب ہے کہ جو ہے ہم اس کو ڈبل کریں گے. یعنی جو ممبرس ہیں ہمارے پاس آج 1.25 لاکھ ممبرس ہیں، ہم چاہتے ہیں کہ 4 لاکھ ہمارے ممبرس ہوں اور ان تمام 3 جو ہے اسٹیٹس کے اندر ہمارے کاموں کے اندر اضافہ ہو. تو میں امید کرتا ہوں محبوب نگر شہر کے تمام ہی لوگوں سے کہ وہ سیوا کے ممبر بنیں اور یہاں پر اپنے ڈپازٹس موبلائز کریں اور جو یہاں کی سروسز ہیں لونز کے ضمن میں، فائنانس کے ضمن میں، ان سروسز سے وہ استفادہ کریں. میں تمام ذمہ داران کو بھی مبارکباد دیتا ہوں کہ 9 کامیاب سال انہوں نے مکمل کیے ہیں اور بڑا سوسائٹی کا اطمینان بخش گروتھ ہے. ہم امید کرتے ہیں کہ اسی طرح سے یہ سوسائٹی محبوب نگر کے لوگوں کی خدمت کا کام جاری رکھے گی. جزاک اللہ خیر.